मैं मेहंदी आर्टिस्ट थी। मैं बड़े बड़े घरों पर मेहंदी लगाने जाती थी। आज भी मैं मेहंदी लगा रही थी जब दुल्हन बोली, तुम मेरी जगह निकाह का जोड़ा पहनकर बैठ जाओ, मैं बदले में तुम्हें लाखों दूंगी। मुझे पैसों की जरूरत थी, मैं मान गई और सोचा जब सबको पता चलेगा कि मैं दुल्हन नहीं तो झूठ कह दूंगी कि दुल्हन ने जबरदस्ती ऐसा करवाया। मैंने यूं ही किया। पर जब निकाह के वक्त सबको सच पता चला तो दूल्हे ने गुस्से से मुझसे ही निकाह कर लिया और उसी वक्त अपने घर ही ले गया। मैं डर से कांप गई जब वो मुझे कमरे में ले गया और जब मैंने कह दिया है कि कोई भी इस कमरे में दाखिल नहीं होगा, तो क्या तुम लोगों को मेरी एक बार कही हुई बात समझ में नहीं आती? ये घर मलिक शहरयार का है और यहाँ पर मर्जी भी मलिक शहरयार की ही चलेगी। उसकी रोबदार आवाज सुनकर मेरा पूरा वजूद खौफ से कांपने लगा। मैं उसे बताना चाहती थी कि मैं यहाँ पर अपनी मर्जी से नहीं आई, बल्कि मुझे छोटी मालकिन ने भेजा है। मगर वो मेरी कोई भी बात सुनने के लिए तैयार ही नहीं था और मुझ में भी इतनी हिम्मत नहीं हो रही थी कि मैं नजर उठाकर देख सकूं कि सामने खड़ा इंसान है कौन। उस इंसान की आवाज में दहशत ही इस कदर थी कि दिल कांप उठा था। समरीन जल्दी से भागती हुई कमरे के अंदर दाखिल हुई। मुझे देखकर वो परेशान हो गई। उसने मेरे कंधे पर हाथ रखा और मुझे तसल्ली दी। मैं मुकम्मल तौर पर खामोश थी। अल्फाज मेरा साथ ही नहीं दे रहे थे। और फिर सामने खड़ा शख्स चिल्लाते हुए कहने लगा, अब क्या बुत बनकर सारी जिंदगी मेरे सामने खड़े रहने का इरादा है या फिर यहाँ से जाओगी भी? समरीन ने मेरा हाथ पकड़ा और मुझे लेकर बाहर निकल गई। मेरी आंखों से तेजी से आंसू बह रहे थे। ये वो जिल्लत थी जिसे मैं जिंदगी में पहली बार बर्दाश्त नहीं कर रही थी, बल्कि इससे पहले भी न जाने कितने लोग मुझे जलील और रुस्वा कर चुके थे। मगर न जाने क्यों आज दिल बहुत ज्यादा दुख रहा था। आज सीने में शदीद तकलीफ हो रही थी। जिंदगी में पहली बार मेरा दिल चाह रहा था कि मैं मर जाऊं। शर्मिंदगी का एहसास था जो मुझे अंदर से खाए चले जा रहा था और मेरे दिल में शिद्दत से ये ख्वाहिश जा रही थी कि अल्लाह ताला मुझे अपने पास बुला ले, मुझे मेरे वालिदैन के पास ले जाए, क्योंकि ये दुनिया मुझे कबूल नहीं कर पा रही थी और ना ही ये दुनिया मुझ पर तरस खा रही थी। यहाँ तक कि मेरे अपने सगे मामू जो मुझसे हमेशा ही मोहब्बत का इजहार करते थे, जो जब भी हमारे घर आते थे सबसे पहले आकर मुझसे मुलाकात करते थे और मेरे लिए ढेरों चीजें लाते थे, आज वही मामू नजर उठाकर मेरे चेहरे की तरफ देखना पसंद नहीं कर रहे थे। आज उन्हीं मामू जान को मेरे वजूद से घिन महसूस हो रही थी। वजह सिर्फ और सिर्फ ये थी कि मेरी वो माँ जिसकी वजह से वो मुझसे मोहब्बत जताते थे, वो इस दुनिया में नहीं रही थी। मुझे अपनी दादी जान पर भी गुस्सा आ रहा था जिन्होंने न जाने क्या सोचकर मुझे यहाँ पर भेज दिया था। जब अम्मी की वफात के दिन मुमानी जान मेरे घर आई थी तो उन्होंने मुझे कमरे में बुलाकर साफ अल्फाज में कह दिया था कि मेरी उनके घर में कोई भी जगह नहीं होगी। मेरे लिए बेहतर ये है कि मैं अपनी दादी के घर में ही ठहरी रहूं और अगर मैंने उनके घर जाने की कोशिश की तो मेरे साथ बहुत ही बुरा सलूक रखा जाएगा। उनका लहजा अटल था और बहुत तल्ख था। मैं बहुत ज्यादा डर गई थी। मैंने दिल ही दिल में फैसला कर लिया था कि मर जाऊंगी लेकिन इस औरत के घर कभी भी कदम नहीं रखूंगी। पिछले दिनों हालात ही कुछ ऐसा पैदा हो गए कि ना चाहते हुए भी मुझे घर से निकलना पड़ा और अपने मामू के घर का रुख करना पड़ा। दादू के साथ चचा जान की भी फैमिली रहती थी, जिनका एक बहुत ही अयाश बेटा था जो ना सिर्फ जुए की लत में मुलविस था बल्कि इसके साथ साथ अपनी बहनों और माँ पर भी बहुत जुल्म करता था। वो जब भी शराब पीकर घर वापस आता था तो चची जान पर हमेशा ही हाथ उठाता था। उसे छुड़वाने के चक्कर में उसकी बहनें भी जख्मी हो जाती थीं, मगर उसे तो जैसे किसी चीज की कोई होश ही नहीं होती थी। यूं लगता था जैसे उसे किसी की बद्दुआ लगी हो। वो पिछले कुछ दिनों से मुझे अजीबोगरीब नजरों से देख रहा था। अब वो घर से बाहर ज्यादा नहीं निकलता था, बल्कि मेरे कमरे के आगे पीछे ही टहलता रहता था। ये सब खतरे का अलार्म था जिसे मैं जानबूझकर नजरअंदाज कर रही थी। और फिर एक दिन वो खतरा खुलकर मेरे सामने आ ही गया। चची जान मुस्कुराते हुए मेरे कमरे के अंदर दाखिल हुई और जल्दी से दरवाजा बंद करते हुए कहने लगी, मैं तुम्हारे लिए एक बहुत बड़ी खुशखबरी लाई हूँ। चची जान का अंदाज देखकर मैं भी खुश हो गई। मैंने यही सोचा कि शायद मेरे मामू जान ने मुझे कबूल कर लिया है और अपने घर रहने के लिए बुला लिया है। मगर जब मैंने उनकी अगली बात सुनी तो मुझे लगा कि मेरे कदमों के नीचे से जमीन निकल गई है। जिस बात को वो मेरे लिए खुशखबरी करार दे रही थी, वो मेरे लिए जिल्लत से कम नहीं थी। चची जान ने मुझे बताया कि उनका बेटा हम्माद मुझसे निकाह करना चाहता है। मैं जल्दी से अपने बिस्तर पर उठ बैठी और चीखते हुए कहा कि ऐसा किसी भी सूरत मुमकिन नहीं हो सकता।
मैं किसी भी सूरत एक शराबी इंसान से निकाह नहीं कर सकती। चची भी गुस्सा हो गई और मुझे कहने लगी कि मैं तुमसे पूछने के लिए नहीं आई, बल्कि मैं तुम्हें अपना हुक्म सुनाने के लिए आई हूँ। अपनी चची जान का ये रवैया देखकर मुझे बहुत ज्यादा हैरानगी हो रही थी, और हैरानगी से ज्यादा तो मुझे अफसोस हो रहा था। इस औरत को मैंने हमेशा ही अपने साथ मुखलिस समझा था, मगर ये औरत भी बाकी लोगों की तरह खुदगर्ज निकली थी। वो मुझे समझाने लगी और कहने लगी कि उनका बेटा गलत नहीं है और ना ही उनका बेटा दिल से बुरा है। वो बहुत ही अच्छा इंसान है। अगर मैं उसके साथ अच्छा बर्ताव करूं और उसकी जिंदगी में शामिल होकर उसे सुधारने की कोशिश करूं तो सब कुछ ठीक हो जाएगा। दूसरी तरफ मैं जानती थी कि कुछ भी ठीक नहीं होने वाला। वो इंसान सिर्फ और सिर्फ अपनी ख्वाहिशात पूरी करने के चक्कर में मुझ में दिलचस्पी ले रहा है। जब उसकी ख्वाहिशात पूरी हो जाएंगी तब वो मुझे यूं छोड़ देगा जैसे उसने कभी मुझे कबूल ही न किया हो। मैं अपने आप को एक तजर्बे की नजर नहीं होने दे सकती थी। मैंने दादू जान के पास जाकर बात करने का फैसला किया। दादू जान भी बहुत परेशान हो गई और मुझे कहने लगी कि मैं ये किसी भी सूरत मुमकिन नहीं होने दे सकती। मैं हम्माद को बहुत अच्छे तरीके से जानती हूँ। वो एक जलील इंसान है। वो ना सिर्फ तुम्हें बेमोल कर देगा, बल्कि इसके साथ साथ तुम्हारी जिंदगी तुम्हारे लिए अजीरन बनाकर रख देगा। मैंने रोते हुए कहा, तो फिर कुछ करें। मैंने अपनी दादी जान से कहा कि मुझे ताया जान की हवेली में भेज दें। वैसे भी वो काफी अरसे से मुझसे इस बारे में बात कर रहे हैं। दादी जान ने गुस्से से मेरे चेहरे की तरफ देखा और मुझे डांटते हुए कहने लगी, कहीं तुम पागल वागल तो नहीं हो गई? क्या तुम नहीं जानती हो कि तुम्हारा ताया जान किस कदर लालची है? तुम्हारा बाप जो जमीन तुम्हारे नाम छोड़कर गया है, उन जमीनों पर तुम्हारा ताया कब्जा करना चाहता है, और इसी सिलसिले में ही वो तुम्हें अपने पास बुला रहा है। मैं तुम्हें तुम्हारे मामू के पास भेजूंगी। मुझे यकीन है कि वो ना सिर्फ तुम्हारा ख्याल रखेंगे, बल्कि इसके साथ साथ तुम्हें वो इज्जत देंगे जिसकी तुम मुस्तहिक हो। मैं जोर जोर से नफी में सर हिलाने लगी। मैं किसी भी सूरत उस घर नहीं जाना चाहती थी जहां पर मेरे लिए दरवाजे बंद हो चुके थे। मैंने उन्हें कहा कि वो मुझे किसी भी तौर पर कबूल नहीं करेंगे और ना ही अपने घर के अंदर दाखिल होने देंगे। दादी ने मेरा बाजू पकड़ा और मुझे गुस्से से झंझोड़ते हुए कहा, अगर वो तुम्हें घर के अंदर दाखिल न होने दें तो तुम घर के अंदर घुस जाओ। मत भूलो कि तुम्हारे नाना की जायदाद पर तुम्हारा भी हक है, और तुम्हारा मामू जो इस वक्त इतनी बड़ी हवेली में रह रहा है वो तुम्हारे नाना जान की ही है, और इसमें तुम्हारी माँ का भी हिस्सा निकलता है। मैंने दादी जान को बताना चाहा कि कोई भी मुझे कुछ देने के लिए तैयार नहीं है, मगर उन्होंने मेरी ये मुश्किल भी हल कर दी और मुझे कहने लगी कि तुम कहती थी ना कि तुम्हें ब्यूटी पार्लर में काम करना चाहती हो और मेहंदी लगाना तुम्हारा शौक है, तो अब मैं तुम्हें इजाजत दे देती हूँ। अब अपनी जरूरियात पूरी करने के लिए तुम ये काम कर सकती हो। अगर तुम्हें कभी ये महसूस हो कि तुम किसी और पर बोझ बनती चली जा रही हो, तो अपना बोझ खुद उठा लो। जहाँ तक रहने का मसला है तो वो तुम्हारा हक है। तुम उस हवेली में उस वक्त तक रह सकती हो जब तक तुम्हारा दिल चाहे, और अगर कोई तुम्हारे साथ बदतमीजी करने की कोशिश करे तो तुम उसे साफ साफ बता दो कि ये तुम्हारे नाना की हवेली है। दादी जान ये सारी बातें कहकर तो खामोश हो गईं। यूं लग रहा था जैसे उन्हें ये सब कुछ आसान दिख रहा है, जबकि हकीकत में ये चीजें बहुत ही मुश्किल और पेचीदा थीं। मैं सामान उठाकर रात की खामोशी में घर से बाहर निकल गई। जब मैं अपने मामू के घर पहुंची तब रात के 2 बज रहे थे। चौकीदार भी बाहर बैठा ऊँघ रहा था। मैंने उसे पुकारा तो वो जल्दी से उठ बैठा और मुझे देखकर पुरजोश अंदाज में कहने लगा, अरे मरियम बीबी, आप यहाँ पर इस वक्त क्या कर रही हैं? मैंने उसे कहा कि मेरे मामू जान को जाकर बताओ कि उनकी भांजी आई है। वो खामोशी से अंदर चला गया। थोड़ी देर बाद उसने मुझे भी अंदर बुला लिया। मैं जब बैठक में पहुंची तो वहां पर मामू जान पहले से ही मौजूद थे। उनके चेहरे को देखकर अंदाजा नहीं हो पा रहा था कि उनके दिल के अंदर क्या चल रहा है। वो चंद लम्हे मुतमईन अंदाज में बैठे मुझे देखते रहे और फिर कहने लगे, जहां तक मुझे लगता है तुम्हारी ममानी ने तुम्हें साफ अल्फाज में बता दिया था कि तुम्हारी इस घर में कोई जगह नहीं है। मुझे लगा था कि तुम इज्जत नफ्स के मामले में समझौता नहीं करती। तुम मर जाओगी लेकिन कभी भी इस घर के अंदर दाखिल नहीं होगी। मामू की बातें सुनकर मेरा दिल खून के आंसू रोने लगा। वो ना सिर्फ मेरे जमीर पर जर्ब लगा रहे थे, बल्कि इसके साथ साथ वो मेरी अना को भी बहुत बुरी तरह से कुचल रहे थे। यूं लग रहा था जैसे आज वो सिर्फ इसी इरादे से ही मुझसे बात कर रहे हों। मैंने उन्हें कहा कि मेरी मजबूरी बन गई थी, मेरी पूरी जिंदगी का सवाल था, और सबसे बड़ी बात तो ये थी कि मेरी इज्जत का सवाल था। अपनी इज्जत को बचाने के लिए मैं हर तरह का सौदा करने के लिए तैयार हूँ।
اس کے لیے اگر مجھے جھکنا پڑے تب بھی میں جھک جاؤں گی۔ ماموں عجیب سے انداز میں ہنسے اور دوبارہ سے بولے، کیا تمہیں نہیں لگتا کہ عزت اور عزت نفس کا آپس میں بہت ہی گہرا تعلق ہے؟ میں ان کی بات سمجھ کر بھی انجان بن گئی۔ میں نے انہیں کہا کہ میں یہاں پر آپ کی کڑوی کسیلی باتیں سننے کے لیے نہیں آئی، بلکہ آپ سے پناہ مانگنے کے لیے آئی ہوں۔ کم از کم میری ماں کی وجہ سے ہی مجھے یہاں پر رہنے کی اجازت دے دیں۔ ماموں اپنی جگہ پر اٹھ کھڑے ہوئے اور مجھے کہنے لگے، تمہاری ماں کی وجہ سے ہی تم ابھی تک یہاں پر کھڑی ہو۔ اگر تمہارے ساتھ میری بہن کا نام نہ ہوتا تو میں تمہاری شکل بھی دیکھنا گوارا نہ کرتا۔ ان کے لہجے میں حد سے زیادہ نفرت تھی جسے میں سمجھ نہیں پا رہی تھی، اور یہ نفرت اماں کے انتقال کے بعد ہی آشکار ہوئی تھی۔ ایک اور چیز جو مجھے بہت زیادہ حیران کرتی تھی وہ یہ تھی کہ یہ انسان میری ماں سے محبت کرتا تھا، لیکن ان سے جڑی ہوئی باقی تمام چیزوں سے اور تمام انسانوں سے نفرت کرتا تھا۔ انہوں نے مجھے کہا کہ تم جب تک یہاں پر چاہو رہ سکتی ہو، تمہیں رہائش کے معاملے میں کسی بھی قسم کا مسئلہ نہیں ہوگا، لیکن جہاں تک تمہاری ضروریات کا سوال ہے، تمہیں اپنی ساری خواہشات اور ساری ضروریات خود ہی پوری کرنی ہوں گی۔ اس کے لیے میں تمہیں ایک پھوٹی کوڑی بھی نہیں دوں گا۔ جہاں تک مجھے لگتا ہے تمہارا باپ تمہارے لیے اس قدر پیسے تو چھوڑ ہی گیا ہوگا کہ تم آسانی سے اپنا خرچہ اٹھا سکتی ہو، لیکن اگر اس کے علاوہ تم کوئی کام کرنا چاہتی ہو تو میں تمہیں کبھی بھی نہیں روکوں گا۔ یہ کہہ کر وہ خاموشی سے کمرے سے نکل گئے۔ اس وقت ہی ایک نوکرانی کمرے کے اندر داخل ہوئی اور میرا ہاتھ پکڑتے ہوئے کہنے لگی، بی بی جی آئیں، میں آپ کو آپ کا کمرہ دکھا دیتی ہوں۔ وہ پوری رات میں نے جاگتے ہوئے اور روتے ہوئے گزاری تھی۔ اگلے دن مجھ پر ایک اور بہت بڑی مصیبت آ کر ٹوٹی جب مجھے پتا چلا کہ جو زمینیں میرے باپ نے میرے حوالے کی تھیں اس پر میرے تایا جان نے ناجائز قبضہ کر لیا ہے۔ میں اپنا سارا زیور اپنی دادی کے پاس چھوڑ کر آئی تھی، ان سے بھی وہ زیور چھین لیا گیا تھا۔ اب میرے پاس کچھ بھی نہیں بچا تھا، میں مکمل طور پر خالی ہاتھ رہ گئی تھی۔ ماموں جان نے بھی ظلم کی انتہا کر دی تھی۔ حویلی کے پچھلے حصے میں کچھ کمرے بنے ہوئے تھے اور ایک چھوٹا سا کچن بھی موجود تھا جو یقیناً بہت پہلے بنایا گیا تھا۔ ماموں جان نے میرا سارا سامان وہیں پر رکھوا دیا اور مجھے کہنے لگے کہ تم اپنے کزن سے ملنے کے لیے حویلی میں تو آ سکتی ہو، لیکن تم وہاں پر رہ نہیں سکتی۔ آج کے بعد تم نے سونا جاگنا کھانا پینا یہیں پر کرنا ہے۔ میں نے تمہیں رہائش دے دی ہے، اب تم اپنا انتظام خود کر لو۔ یہ کہہ کر وہ تیزی سے کمرے سے باہر نکل گئے، جبکہ میں وہیں پر بیٹھ گئی اور پھوٹ پھوٹ کر رونے لگی۔ یوں لگ رہا تھا جیسے میری آزمائش مزید سخت ہوتی جا رہی ہو۔ میں اپنے رب سے فریاد کرنے لگی کہ یا اللہ، مجھے اس ظالم آزمائش سے باہر نکال دیں، مجھ سے اب یہ سب کچھ برداشت نہیں ہو رہا۔ اسی وقت ہی میرا موبائل بجا۔ میں نے دیکھا سونیا کی کال تھی۔ پہلی ہی بیل پر میں نے کال اٹھا لی۔ دوسری طرف سے مجھے اس کی مسکراتی ہوئی آواز سنائی دی۔ وہ مجھے کہنے لگی کہ پچھلی بار ہم نے جس گھر میں جا کر مہندی لگائی تھی ان لوگوں کو تمہاری مہندی بہت پسند آئی تھی، اور اب دوبارہ سے ان کے خاندان میں شادی ہو رہی ہے۔ وہ تمہیں ہی یاد کر رہے ہیں، اس بار وہ تمہیں اچھے خاصے پیسے دیں گے۔ اب تو تمہارے ماں باپ بھی نہیں ہیں جو تمہیں منع کریں گے، بس تم مکمل طور پر آزاد ہو گئی ہو۔ میں تمہیں وقت اور جگہ بتا دوں گی، تم پہنچ جانا۔ میں نے خاموشی سے اس کی بات سنی۔ میں نے اسے کوئی بھی جواب نہیں دیا۔ اب سب کے سامنے اپنی بے بسی کا رونا رو رو کر میں تھک چکی تھی۔ اس کے بتائے ہوئے ٹائم اور جگہ کے مطابق میں اس جگہ پر پہنچ گئی، اور پھر اس دن سے میرے کیریئر کا آغاز ہو گیا تھا۔ میں مختلف گھروں میں جا کر مہندیاں لگاتی تھی اور سب لوگوں کو ہی میری مہندی بہت پسند آتی تھی۔ اکثر تو دلہن نے خود اپنی مرضی سے مجھے اچھے خاصے پیسے دے دیے تھے، اور کچھ مجھے قیمتی چیزیں بھی دے دیتی تھیں جو میں خاموشی سے تھام لیتی تھی۔ ابھی تک گھر میں کسی کو بھی اس بارے میں علم نہیں تھا، اور میں نہیں چاہتی تھی کہ کسی کو اس بارے میں خبر بھی ہو۔ شام کا وقت تھا، میں اپنے چھوٹے سے باغیچے میں بیٹھی ہوئی تھی اور پودے لگا رہی تھی، جب اچانک ہی مجھے محسوس ہوا جیسے کوئی میرے قریب آ کر کھڑا ہوا ہو۔ میں نے گردن اٹھا کر دیکھی تو شہریار ملک کھڑا تھا، جو بہت ہی غور سے میرے چہرے کی طرف دیکھ رہا تھا۔ وہ عجیب سے انداز میں ہنسنے لگا اور مجھے کہنے لگا، ہیلو پیاری کزن، لگتا ہے کہ یہ زمین کا ٹکڑا تم نے اپنے نام کروا لیا ہے۔ اس کی بات سن کر میں نے ایک گہری سانس لی۔ میں نے اسے کہا کہ ایسی کوئی بات نہیں ہے۔ اس کے ساتھ ہی اس نے جتنے بھی پودے لگے ہوئے تھے وہ سارے جڑ سے اکھاڑ دیے اور میرے سامنے پھینکتے ہوئے کہنے لگا، تو پھر میری اجازت کے بغیر تم نے یہاں پر پودے لگانے کی جرت کیسے کی؟ مجھے اس انسان کی ذہنی حالت پر شک ہونے لگا تھا۔ میں نے غصے اور بے یقینی کے ملے جلے تاثرات سے اس کی طرف دیکھا۔ اس نے میری آنکھوں میں اپنی آنکھیں ڈال دیں اور غراتے ہوئے کہنے لگا، اپنی نگاہیں ابھی اور اسی وقت نیچی کرو۔
मुझे आंखों में आंखें डालकर बात करने वाली औरतें बिल्कुल भी पसंद नहीं हैं। मैं उसे कहना चाहती थी कि मुझे तुम्हारी पसंद और नापसंद की कोई भी फिक्र नहीं है, मगर मैं कुछ भी नहीं बोल सकी, क्योंकि जानती थी अगर ऊंच नीच हो गई तो सबसे पहले मुझे इस घर से बाहर निकाला जाएगा। मेरी प्यारी मुमानी जान जिनके सामने मैं आज तक नहीं गई थी, फिर भी उन्हें मेरा वजूद खटकता था। मैं कुकिंग में बहुत अच्छी थी, हर रोज ही अपने लिए मजे मजे के खाने बनाती थी। मेरे पास पैसे भी मौजूद होते थे और कोई बहुत ज्यादा जिम्मेदारियां भी नहीं थी। एक दिन मेरी मुमानी जान खुद ही मेरे उस छोटे से हिस्से की तरफ चली आई और मेरे चेहरे की तरफ देखकर अजीब से अंदाज में कहने लगी, लगता है कि तुमने कोई बहुत बड़ा कारोबार शुरू कर दिया है, इसी वजह से ही तो हर रोज मजे मजे के खाने बनाती हो। लेकिन मेरी प्यारी बच्ची, ये ध्यान रखना कि हलाल और हराम में फर्क कभी भी ना भूलना, वरना तुम्हारे मामू जान को पता चल गया कि तुम किस तरह से पैसा कमा रही हो तो तुम्हारे लिए बहुत मुश्किलात खड़ी हो जाएंगी। उनकी बातें सुनकर मुझे हैरत का झटका लगा, क्योंकि मेरी ममानी समझ रही थी मैंने गलत काम शुरू कर दिए हैं। मैंने उन्हें किसी भी किस्म की सफाई पेश नहीं की और खामोशी से उनका इल्जाम सुन लिया। मैं जानती थी कि बहस करने का कोई फायदा नहीं है, क्योंकि वो मेरी किसी भी बात पर यकीन नहीं करेंगी। मेरा कजन पौधे उखाड़ कर वहां से जा चुका था और मैं खामोशी से वहां पर बैठी हुई थी। मेरी आंखों से तेजी से आंसू बह रहे थे। थोड़ी ही देर बाद समरीन वहां पर आई, जो मलिक शहरयार की बहन थी और मेरी अच्छी दोस्त भी थी। मुझे इस तरह से रोता देखकर वो परेशान हो गई। जब उसने सामने उखड़े हुए पौधों को देखा तो उसकी भी आंखों में आंसू आ गए। वो मुझे कहने लगी कि ये सब कुछ किसने किया है। मैंने इंतहाई गुस्से से कहा कि ये सब कुछ तुम्हारे बदतमीज भाई ने किया है, जो पता नहीं खुद को क्या समझता है। जब दिल करता है यहाँ पर चला आता है और मेरी जिंदगी बर्बाद करके निकल जाता है। मुझे सिर्फ और सिर्फ एक बार मौका मिले, तुम देखो कि मैं इस इंसान का क्या हशर करती हूँ। इससे पहले कि मैं मजीद कुछ कहती, अपने पीछे मुझे मलिक शहरयार की आवाज सुनाई दी, जो मुस्कुराते हुए कह रहा था, चलो मैंने तुम्हें मौका दे दिया है, अब मुझे बताओ कि तुम क्या कर सकती हो। मैं भी तो देखूं कि तुम में कितनी हिम्मत है। मेरा पूरा वजूद खौफ से कांपने लगा। मुझ में इतनी हिम्मत नहीं हो रही थी कि मैं गर्दन फेर कर उस शख्स की तरफ देख सकूं। वो खुद ही दोबारा मेरे सामने आकर खड़ा हो गया। उसने एक नजर मेरे कांपते हुए वजूद पर डाली और मुझे कहने लगा, मेरे सामने खुद पर तुमसे कंट्रोल होता नहीं है, यूं कांपना शुरू कर देती हो जैसे किसी भूत को देख लिया हो और मुझे सबक सिखाने के ख्वाब देख रही हो। वो दोबारा से मेरा मजाक बनाकर वहां से जा चुका था। मैंने अपना सर दोनों हाथों में गिरा दिया। मेरा दिल कर रहा था कि अपने बाल जोर जोर से नोच डालूं। मैं उस इंसान को मुखातिब नहीं करती थी और ना ही मेरी उस इंसान से किसी किस्म की जाती दुश्मनी थी। इसके बावजूद भी ये इंसान हर मामले में टांग अड़ाता था, हमेशा ही मुझे तंग करता था। कभी कभार तो वैसा होता था कि मैं घर में खाना बना रही होती थी जब ये पहुंच जाता था। बिला वजह ही ये मेरे खाने में नुक्स निकालता था। एक दिन मैं अपने लिए चावल बना रही थी जब दरवाजे पर दस्तक हुई। मुझे पता था कि ये मलिक शहरयार ही होगा। मैं दरवाजा नहीं खोलना चाहती थी, लेकिन जब 3 से 4 बार दस्तक हुई तो मजबूरन मुझे दरवाजा खोलना पड़ा। सामने ही वो खड़ा मुस्कुरा रहा था। मुझे कहने लगा कि पता चला है कि तुम बिरयानी बना रही हो, आओ मैं तुम्हें सिखाता हूँ कि बिरयानी कैसे बनाते हैं। मैं उसे मना करना चाहती थी, लेकिन इसके बावजूद भी वो जबरदस्ती घर के अंदर दाखिल हो गया। न जाने वो मेरे मामलात में इस कदर दिलचस्पी क्यों लेता था। मैंने एक बार अपनी कजन से इस बारे में बात की थी तो उसने मुस्कुराते हुए मुझे कहा था कि उसे दाल में कुछ काला लग रहा है, जबकि मैं ऐसा कुछ सोच भी नहीं सकती थी। मैं मलिक शहरयार के नेचर से बहुत अच्छे तरीके से वाकिफ थी। मैं जानती थी कि उसे अपने लिए ऐसी लड़की की तलाश होगी जो न सिर्फ अमीर होगी बल्कि इसके साथ साथ वो उसकी सोसाइटी में भी फिट होने की सलाहियत रखती होगी। और जहां तक मेरा सवाल था, तो मुझ में ऐसा कुछ भी नहीं था। मेरे पास जितनी जायदाद थी उस पर मेरे ताया जान कब्जा कर चुके थे और मेरे मामू जान भी मेरे खिलाफ थे। वो मुझे अपनाना चाहते ही नहीं थे। मैं उसे किचन में जाने से रोकना चाहती थी, लेकिन वो जबरदस्ती किचन में जाकर खड़ा हो गया और फिर इसके साथ ही वो चावल धोने के लिए सिंक की तरफ बढ़ गया। आज मैंने उसे मना करने का इरादा मुलतवी कर दिया और बहुत ही गौर से उसकी हरकतों को देखने लगी, जो दिल जमई से काम कर रहा था। इसके साथ साथ वो छोटी छोटी बातें करने लगा और मुझे कहने लगा कि जब मैं मुल्क से बाहर तालीम हासिल करने के लिए गया था, तब मैं अपने अपार्टमेंट में बिल्कुल अकेला रहता था। तब मैं खुद ही खाना बनाया करता था, इसी वजह से ही मुझे ये सब कुछ आया है। अब देखो, मैं तुम्हें दुनिया की सबसे बेहतरीन बिरयानी बना कर दिखाऊंगा। मैंने चिढ़ते हुए कहा कि अगर आपको खाना बनाने का इतना ही शौक है तो आप अपने किचन में जाकर क्यों नहीं खाना बनाते।
میرا بھی جینا حرام کیا ہوا ہے۔ آپ کو اندازہ نہیں ہے کہ جب آپ کے والدین کو اس بارے میں پتہ چلے گا تو وہ نہ صرف مجھے اس گھر سے باہر نکال دیں گے بلکہ مجھے ذلیل و رسوا کر کے رکھ دیں گے۔ ارے تم ممی اور ڈیڈی سے اتنا زیادہ ڈرتی کیوں ہو؟ میرے چہرے پر ایک پھیکی سی مسکراہٹ آ گئی۔ میں نے اسے کہا کہ کم از کم آپ کو مجھ سے اس طرح کا سوال نہیں کرنا چاہیے۔ آپ کو اس کا جواب بہت اچھے طریقے سے معلوم ہے۔ ہم دونوں وہاں پر کھڑے ایک دوسرے کے ساتھ الجھ رہے تھے کہ اچانک ہی وہاں پر ممانی جان آ گئیں اور جس بات کا ڈر تھا وہی ہوا۔ انہوں نے نہ صرف شہریار کو بہت زیادہ ڈانٹا بلکہ اس کے ساتھ ساتھ مجھے بھی ذلیل و رسوا کر کے رکھ دیا۔ پھر انہوں نے اپنے بیٹے کو وہاں سے باہر بھیج دیا اور میرے چہرے کی طرف دیکھ کر غصے سے کہنے لگی، میں اچھی طرح سے جانتی ہوں کہ تمہارے ذہن میں اس وقت کیا چل رہا ہے، لیکن ایک بات میری یاد رکھنا، میں کبھی بھی شہریار کو تمہارے جال میں نہیں پھنسنے دوں گی۔ میرا بیٹا معصوم ہے، وہ تمہاری چالاکیوں کو نہیں سمجھتا، لیکن میں بہت اچھے طریقے سے جانتی ہوں کہ تمہارے ذہن میں کیا چل رہا ہے۔ تم میرے بیٹے کو قابو کر کے اس بڑی حویلی میں داخل ہونا چاہتی ہو اور ایسا میں مرتے دم تک نہیں ہونے دوں گی۔ اس کے بعد انہوں نے ایک کارڈ میرے حوالے کیا اور مجھے کہنے لگی کہ تمہاری یہ حرکتیں میں پچھلے کچھ دنوں سے نوٹ کر رہی ہوں اور انہی دنوں ہی میں نے ایک بہت بڑا قدم اٹھایا تھا۔ میں نے اپنے بیٹے کی منگنی ملک ریاض کی بیٹی عفاف ملک سے طے کر دی ہے۔ جمعے کے دن ان کا فنکشن ہے۔ یہ کارڈ میں تمہیں اس لیے دینے کے لیے نہیں آئی کہ میں تمہیں دعوت دے رہی ہوں، بلکہ اس لیے دینے کے لیے آئی ہوں تاکہ میں تمہیں بتا سکوں کہ اب میرا بیٹا مکمل طور پر تمہارے ہاتھ سے نکل چکا ہے۔ اب تم جتنی مرضی چالیں چل لو لیکن تم اسے اب اپنے قابو میں نہیں کر سکتی۔ یہ کہہ کر وہ خاموشی سے وہاں سے نکل گئیں جبکہ میں وہیں زمین پر ہی بیٹھ گئی۔ تھوڑی دیر پہلے میرا دل کافی حد تک مطمئن تھا۔ نہ جانے کیوں اس شخص سے بات کرتے ہوئے مجھے اچھا لگتا تھا۔ میں بظاہر غصہ دکھاتی تھی لیکن اندر ہی اندر میں خوش ہوتی تھی۔ اب اس کا کسی اور کا ہو جانا مجھے بہت تکلیف پہنچا رہا تھا۔ میں ہمیشہ ہی اس بات سے انکار کرتی تھی کہ مجھے اس سے محبت ہے، مگر آج نہ جانے کیوں میرا دل یہ تسلیم کرنے کے لیے تیار ہو گیا تھا کہ میں واقعی اس شخص کو پسند کرنے لگی ہوں۔ اگر میں یہ کہتی کہ مجھے اس شخص کی عادت ہونے لگی تھی تو اس میں کچھ غلط نہ ہوتا۔ اور پھر اس دن کے بعد شہریار نے میری طرف آنا ہی چھوڑ دیا۔ میں نے نہ تو اسے دوبارہ حویلی میں دیکھا اور نہ ہی اس سے میرا آمنا سامنا ہوا۔ میں بھی اب مکمل طور پر اپنے کام میں مصروف ہو گئی تھی۔ پہلے اس کی وجہ سے میں کچھ ہی گھروں میں جا کر مہندی لگاتی تھی کیونکہ باقی کا وقت میں شہریار کے ساتھ گزارنا چاہتی تھی، لیکن اب میں نے اپنے آپ کو مکمل طور پر مصروف کر لیا تھا۔ لیکن اب ایک دن میں نہ جانے کتنے گھروں میں اور کتنے پارلرز میں میرا جانا ہوتا تھا۔ کچھ عرصے میں بہت زیادہ مشہور ہو گئی تھی اور ایک کامیاب آرٹسٹ بن گئی تھی۔ اس کی منگنی کے دن میں گھر پر موجود نہیں تھی۔ میں جانتی تھی کہ اگر میں گھر پر ہی ٹہری رہی تو میں بہت بری طرح سے ٹوٹ جاؤں گی۔ میں نے بڑی مشکل سے اپنے آپ کو سمیٹا تھا اور اب میں دوبارہ سے بکھرنا نہیں چاہتی تھی۔ جب میں سارے کاموں سے فارغ ہوئی تو رات کے 9 بج چکے تھے۔ میں اس وقت ایک بنگلے سے باہر نکل رہی تھی جب اچانک ہی مجھے اس لڑکی کی آواز سنائی دی جس کو تھوڑی دیر پہلے میں نے مہندی لگائی تھی۔ وہ جلدی سے چلتی ہوئی میرے پاس آئی اور مجھے کہنے لگی کہ اتنی رات ہو گئی ہے، آپ اکیلی کیسے گھر واپس جائیں گی؟ اگر میری مانیں تو یہاں پر ہی رک جائیں۔ اس کی بات سن کر میں نے تیزی سے نفی میں سر ہلایا۔ میں نے اسے کہا کہ ایسا ممکن نہیں ہو سکتا۔ میرے گھر کا ماحول تھوڑا سا سخت ہے، مجھے کبھی بھی یہاں پر ٹھہرنے کی اجازت نہیں ملے گی۔ اس نے مجھے کہا کہ اگر آپ مجھے اجازت دیں تو میں آپ کے والدین سے اس بارے میں بات کر سکتی ہوں۔ میں نے بہت ہی مناسب انداز میں اس سے معذرت کر لی اور گھر سے باہر نکل گئی۔ مزید چند قدم اٹھائے تھے کہ ایک مردانہ آواز سنائی دی۔ پلٹ کر دیکھا تو اب اس کے ساتھ ایک خوبصورت مرد بھی کھڑا تھا جو بہت ہی غور سے میرے چہرے کی طرف دیکھ رہا تھا۔ وہ چھوٹے چھوٹے قدم اٹھاتا ہوا میرے پاس آیا اور مجھے کہنے لگا کہ میں آپ کو گھر تک ڈراپ کر دیتا ہوں۔ میں نے اس کی طرف سوالیہ نظروں سے دیکھا تو اس نے اپنا تعارف کروایا اور مجھے اس لڑکی کا بھائی بتایا۔ میں بھی خاموش ہو گئی۔ میں جانتی تھی کہ اس وقت گاڑی کا ملنا ناممکن ہے اور اپنے آپ کو خطرے میں ڈالنا بے وقوفی ہے۔ اسی وجہ سے میں نے اس کے ساتھ جانے کا فیصلہ کر لیا۔ تھوڑی ہی دیر کے بعد میں اس کے ساتھ گاڑی میں بیٹھی ہوئی تھی۔ وہ بہت ہی محتاط انداز میں گاڑی ڈرائیو کر رہا تھا۔ اچانک ہی مجھ سے مخاطب ہوا اور مجھے کہنے لگا، کیا آپ کا نکاح یا منگنی ہو چکی ہے؟ اس کی بات سن کر پہلے تو میں نے حیرانگی سے اس کے چہرے کی طرف دیکھا اور پھر تیزی سے نفی میں سر ہلا دیا۔ اس کی موجودگی نہ جانے کیوں مجھے ڈسٹرب کر رہی تھی۔ مجھے اس طرح سے بے چین دیکھ کر وہ معذرت کرنے لگا اور کہنے لگا کہ میرا مقصد آپ کو انکمفرٹیبل کرنا نہیں تھا، میں بس آپ سے ایک چھوٹا سا سوال پوچھ رہا تھا، لیکن شاید ہی کچھ زیادہ ہی پرسنل تھا، میں آپ سے معذرت کرتا ہوں۔
یہ کہہ کر وہ دوبارہ سے سامنے کی طرف دیکھنے لگا۔ میرا نام ملک ڈاور ہے۔ اس کی بات سن کر میں نے ایک گہری سانس لی، کیونکہ جہاں پر بھی میں جاتی تھی وہاں پر مجھے ملک ہی ملتے تھے۔ یوں لگ رہا تھا جیسے میری برادری کے سب لوگ ایک ہی جگہ پر جمع ہو گئے ہوں۔ پھر اس نے مجھ سے میرا نام پوچھا تو میں نے اسے صرف مریم بتایا۔ ملک میں نے نظر انداز کر دیا تھا۔ میں نہیں چاہتی تھی کہ یہاں پر اس سے کسی بھی قسم کی رشتہ داری نکل آئے۔ اس کے بعد وہ مجھ سے پوچھنے لگا کہ کیا آپ یہ کام مجبوری کے تحت کر رہی ہیں یا آپ کا شوق ہے؟ اب میری ہمت جواب دے چکی تھی۔ میں نے انتہائی سخت لہجے میں اسے کہا کہ یہ میرے پرسنل معاملات ہیں، آپ کو اس میں دخل اندازی کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ اگر آپ مجھے میرے گھر تک ڈراپ کرنا چاہتے ہیں تو آپ یہ کام خاموشی سے کریں۔ مجھے سوال جواب کرنے والے لوگ بہت زہر لگتے ہیں۔ لمحے میں ہی ساری تمیز بھلا کر اس سے میں بدتمیزی کرنے لگی۔ پہلے تو اس کا منہ حیرت سے کھلے کا کھلا رہ گیا، پھر اس کے ماتھے پر بل پڑ گئے، مگر اس نے اپنے لبوں سے ایک بھی بات ادا نہیں کی تھی۔ اب وہ لب بھینچے گاڑی ڈرائیو کر رہا تھا۔ مجھے بھی اپنی غلطی کا احساس ہو گیا، کیونکہ اس کی بہن نے مجھے اچھے خاصے پیسے دیے تھے اور میری بہت زیادہ عزت کی تھی، جبکہ میں نے احسان فراموشوں کی طرح لمحوں میں ہی اس عزت اور ان پیسوں کو نظر انداز کر کے اس کے ساتھ بدتمیزی کر دی تھی۔ جب میں گاڑی سے اترنے لگی تو میں نے اس سے معذرت کی اور پھر تیزی سے اندر کی طرف بھاگ گئی۔ دور تک مجھے اپنی کمر پر کسی کی نظروں کی تپش کا احساس ہوا تھا۔ جب اس چھوٹے سے گھر کے اندر جا کر میں نے ان کھڑکی سے باہر جھانکا تو دیکھا وہ گاڑی ابھی تک وہاں پر رکی ہوئی تھی اور وہ میرے چہرے کی طرف ہی دیکھ رہا تھا۔ حیرت کا جھٹکا تو مجھے اس وقت لگا جب ملک شہریار گھر سے باہر نکل کر اس گاڑی کی طرف گیا اور پھر اندر بیٹھے ہوئے انسان کے ساتھ گلے ملنے لگا۔ یہ دیکھ کر میرا پورا وجود خوف سے کانپنے لگا۔ یعنی یہ ملک شہریار کو جانتا تھا، اور اگر اس نے شہریار کو میرے بارے میں بتا دیا تو پھر کیا ہوگا؟ یہ سوچ کر ہی میری روح فنا ہونے لگی۔ کافی دیر تک وہ دونوں کھڑے ایک دوسرے کے ساتھ باتیں کرتے رہے اور میں اندر بیٹھی ٹینشن لیتی رہی۔ جب وہ وہاں سے چلا گیا تو میں بھاگتی ہوئی باہر گئی اور شہریار کے سامنے جا کر کھڑی ہو گئی۔ مجھے دیکھ کر پہلے تو وہ حیران ہوا، پھر اس کے کندھے یکدم ہی جھک گئے اور اس کے چہرے کے تاثرات بھی نرم پڑ گئے۔ اس نے مجھ سے پوچھا کہ تم رات کے اس پہر یہاں پر کیا کر رہی ہو؟ مجھے تو لگا تھا کہ تم سو چکی ہوگی۔ شکر تھا کہ اس انسان نے مجھے اس کے ساتھ آتے ہوئے نہیں دیکھا تھا۔ میں نے شہریار کی بات کو مکمل طور پر نظر انداز کیا اور اس سے پوچھا کہ تم ابھی تھوڑی دیر پہلے اس سے کیا بات کر رہے تھے؟ حیرت انگیز طور پر اس نے نارمل انداز میں مجھے جواب دے دیا اور کہنے لگا کہ وہ میرا پرانا دوست تھا۔ اس نے مجھے بتایا کہ وہ یہاں پر کسی سے ملنے کے لیے آیا تھا، اسی وجہ سے میرے گھر کی طرف بھی چلا آیا۔ میں نے اسے اندر آنے کی دعوت دی تھی مگر وہ کافی جلدی میں لگ رہا تھا، اس لیے نکل گیا۔ میں نے اس سے پوچھا کیا اس کے علاوہ اس نے تم سے کسی بھی قسم کی کوئی بات نہیں کی؟ تو شہریار تیزی سے نفی میں سر ہلانے لگا اور پھر اچانک ہی کچھ یاد آنے پر مجھے کہنے لگا کہ دراصل اس کی شادی ہو رہی ہے، دونوں بہن بھائی ایک ساتھ شادی کر رہے ہیں۔ وہ بس اسی سلسلے میں ہی مجھے بتا رہا تھا اور اپنی شادی پر آنے کے لیے دعوت بھی دی ہے، لیکن خاندانی رنجشوں کے باعث میں اس شادی پر نہیں جا رہا۔ یہ کہہ کر وہ کمرے کے اندر چلا گیا جبکہ میں بھی اپنے چھوٹے سے گھر کی طرف واپس آ گئی۔ پوری رات میں نے اسی انسان کے بارے میں سوچتے ہوئے گزاری جو بہت ہی عجیب و غریب تھا۔ ایک طرف اس کی شادی ہو رہی تھی اور دوسری طرف وہ میری ذات میں دلچسپی ظاہر کر رہا تھا۔ میں نے دل ہی دل میں اسے ٹھرکی کہا اور سونے کے لیے لیٹ گئی۔ داور نامی انسان کو بھلانا میرے لیے اچھا خاصا مشکل ثابت ہوا تھا۔ نہ جانے کیوں وہ میرے حواسوں پر سوار رہنے لگا تھا اور وہ اس حد تک میرے ذہن پر طاری ہو گیا تھا کہ مجھے شہریار کا خیال بھی بلا دیا تھا۔ شاید اس کی وجہ یہ تھی کہ وہ شہریار سے زیادہ خوبصورت تھا، یا پھر اس کی ذات میں کچھ ایسی کشش تھی جو کہ شہریار کی ذات میں نہیں تھی۔ ایک بات کا تو مجھے بہت اچھے طریقے سے اندازہ ہو گیا تھا کہ میری زندگی میں آنے والے جتنے بھی مرد ہیں ان میں سے کوئی بھی میرا نہیں ہے۔ میں نے بھی اب فیصلہ کر لیا تھا کہ اپنے دل کو پتھر کا بنا لوں گی، کسی کی بھی ذات میں دلچسپی نہیں لوں گی، کیونکہ بعد میں مجھے ہی تکلیفیں اٹھانا پڑتی ہیں۔ ملک ڈاور کے گھر سے مجھے دوبارہ سے ہی کال آ گئی۔ اب فیصلہ کیا گیا تھا کہ پہلے اس کی بہن کی شادی کی جائے گی اور پھر بعد میں داور کی شادی کی جائے گی۔ مہندی کا دن تھا، مجھے وہاں پر بلایا گیا تھا تاکہ میں سب لڑکیوں کو مہندی لگا سکوں۔ میری طبیعت اس دن اچھی خاصی خراب تھی۔ میں انکار کرنا چاہتی تھی لیکن جب میں نے سوچا کہ مجھے اچھے خاصے پیسے ملیں گے تو میں چاہ کر بھی انکار نہیں کر سکی اور وہاں پر پہنچ گئی۔ میں بیٹھی لڑکیوں کو مہندی لگا رہی تھی جب اچانک ہی مجھے اس کی ایک کزن کی آواز سنائی دی جو کہہ رہی تھی کہ داور کی بیوی سب سے زیادہ خوش قسمت ہوگی کیونکہ یہ بہت ہی پیار کرنے والا انسان ہے۔ دوسری کزن بھی اس کی ہاں میں ہاں ملانے لگی۔ مجھے نہ جانے کیوں اس انسان کی بیوی سے جیلسی محسوس ہو رہی تھی۔ میری یہ جیلسی بھی جلد ہی دور ہو
آزاد خیال لڑکی ہے، اس کی خواہش ہے کہ وہ اپنی مرضی سے اپنی زندگی گزارے، جبکہ داور بھائی ایسا نہیں سوچتے۔ وہ یہ سمجھتے ہیں کہ شادی کے بعد عورت مرد کی ذمہ داری ہوتی ہے اور مرد کا کام ہوتا ہے کہ وہ عورت کی خواہشات اور ضروریات کو پورا کرے اور اس کے لیے حدود بھی قائم کرے۔ لیکن مجھے لگتا ہے کہ شانزے کبھی بھی ان حدود کو قبول نہیں کرے گی اور ان کی شادی بھی زیادہ عرصے تک نہیں چلنے والی۔ اس سے پہلے کہ وہ مزید کچھ کہتی، داور کی بہن نے اسے ڈانٹ کر خاموش کروا دیا اور اسے کہنے لگی کہ فوراً سے چپ ہو جاؤ۔ کتنی بار تمہیں کہا ہے کہ اپنے منہ سے غلط باتیں نہ نکالا کرو، قبولیت کا کوئی بھی وقت ہو سکتا ہے۔ اگر یہاں پر تمہاری یہ منحوس بات قبول ہو گئی تو نہ صرف میرے بھائی کی زندگی تباہ ہو جائے گی بلکہ اس کے ساتھ ساتھ ایک گھر بھی اجڑ جائے گا۔ میں تو دل ہی دل میں اس لڑکی کے چھوڑ جانے کی دعائیں کر رہی تھی اور میں نہیں جانتی تھی کہ میں ایسا کیوں کر رہی ہوں۔ کافی دیر تک میں انہیں بیٹھ کر مہندی لگاتی رہی۔ اب تو میری ان لڑکیوں سے اچھی خاصی دوستی بھی ہو گئی تھی۔ انہوں نے تینوں دن ہی مجھے شادی پر مدعو کیا۔ ایک بات کا تو مجھے اندازہ تھا کہ ملک شہریار یہاں پر نہیں آ رہا، تو میں نے بھی خوشی سے تینوں دن ہی وہ شادی اٹینڈ کی۔ اس کی کچھ کزنز ایسی تھیں جو میری پکی دوستیں بن گئی تھیں۔ اتنا میں نے کسی کی شادی پر انجوائے نہیں کیا تھا جتنا میں نے اس معصوم سی لڑکی کی شادی پر انجوائے کیا تھا۔ میں نے دل ہی دل میں اس کی اس کامیاب شادی کے لیے دعا بھی کی تھی اور اس سارے وقت کے دوران مجھے مسلسل اپنے چہرے پر نظروں کی تپش کا احساس ہوتا رہا تھا۔ میں جب بھی نگاہ اٹھا کر دیکھتی تھی تو داور مجھے دیکھ رہا ہوتا تھا۔ کبھی تو میں گھبرا جاتی اور کبھی مجھے غصہ آتا تھا۔ میں جا کر اسے ڈانٹنا چاہتی تھی لیکن ایسا نہیں کر پا رہی تھی۔ اور پھر جب کھانا کھانے کی باری آئی تو میں ٹیبل پر اکیلی ہی بیٹھی ہوئی تھی۔ میرے ساتھ موجود لڑکی کھانا لینے کے لیے گئی تھی جب اچانک ہی وہ شخص میرے قریب ہی پڑی کرسی پر آ کر بیٹھ گیا۔ انتظام ایسے کیا گیا تھا کہ عورتیں اور مرد دونوں اکٹھے ہی تھے، اسی وجہ سے اس چیز کو معیوب نہیں سمجھا جاتا تھا۔ مجھے کہنے لگا کہ تم بہت ہی حسین لگ رہی ہو۔ اگر میں کہوں کہ آسمان سے اتری ہوئی کوئی پری لگ رہی ہو تو اس میں کچھ بھی غلط نہیں ہوگا۔ اس سے پہلے کہ میں کچھ کہتی وہ بول پڑا اور مجھے کہنے لگا، مہربانی کرنا اپنے منہ سے کوئی بھی تلخ بات نہ نکالنا، میرا دل بہت ہی چھوٹا سا ہے، تمہاری کچھ باتیں بہت ہی تکلیف دہ ہوتی ہیں جو میرے دل کو تکلیف پہنچاتی ہیں۔ میں نے اب کی بار اسے دو ٹوک انداز میں کہا کہ آپ کو میری کسی بھی بات کو دل پر لینے کی ضرورت نہیں ہے اور نہ ہی میری ذات میں حد سے زیادہ دلچسپی لینے کی ضرورت ہے۔ اگر میں خوبصورت ہوں تو میں اپنے لیے خوبصورت ہوں، مجھے کسی اور کے لیے خوبصورت دکھنا نہیں ہے۔ آپ کو فی الحال اپنی بیگم صاحبہ کے پاس ہونا چاہیے اور ان کی جا کر تعریف کرنی چاہیے۔ یہ کہہ کر میں نے چہرہ موڑ لیا اور اسی وقت ہی وہ لڑکی بھی وہاں پر چلی آئی۔ میری بدقسمتی یہ تھی کہ اس لڑکی کی وجہ سے داور اسی ٹیبل پر ہی بیٹھ گیا تھا اور پھر اس نے ہمارے ساتھ ہی کھانا کھایا تھا۔ میں تو ٹھیک طرح سے کھانا بھی نہیں کھا پا رہی تھی اور یہی چیز مجھے سب سے زیادہ تنگ کر رہی تھی۔ ولیمہ ختم ہونے کے بعد میں فوراً دوبارہ سے اپنے گھر واپس چلی آئی اور یہاں آ کر مجھے پتا چلا کہ محترم شہریار صاحب اب خوشی خوشی اس لڑکی کو اپنی زندگی میں شامل کر رہے ہیں اور ان کے ساتھ گھومنے کے لیے نکلے ہوئے ہیں۔ تو پھر اس نے میرے ساتھ اتنا وقت بھی گزارا تھا تو کیا وہ دل لگی تھی؟ میری اس بات کو بھی ممانی جان نے یقین میں بدل دیا تھا۔ میں اپنے چھوٹے سے کمرے کے اندر داخل ہو ہی رہی تھی کہ وہ میرے پاس آئیں اور مجھے کہنے لگی، دیکھا میں نے تمہیں کہا تھا نا کہ میں شہریار کو تم سے چھین لوں گی۔ انہوں نے میری آنکھوں میں دیکھا اور کہا، تمہیں کیا لگتا ہے کہ تم بہت خوبصورت ہو اور تم میرے بیٹے کو ہمیشہ ہمیشہ کے لیے اپنے جال میں پھنسائے رکھو گی؟ تو آج میں تمہاری یہ غلط فہمی دور کر ہی دیتی ہوں۔ تمہاری جیسی لڑکیوں کی زندگی میں شہزادے نہیں آتے بلکہ تم جیسوں کو اپنے جیسے ہی عام لوگ ملتے ہیں۔ اچھا تو یہ تھا کہ تمہاری شادی تمہارے شرابی کزن کے ساتھ ہو جاتی، تمہیں اسی وقت ہی عقل آ جانی تھی، مگر اب بھی زیادہ وقت نہیں گزرا۔ مجھے یقین ہے کہ اب بھی تمہارے نصیب میں کوئی شرابی انسان ہی ہوگا۔ بعض اوقات انسان بڑے بڑے بول بول دیتا ہے، یہ بات نظر انداز کر دیتا ہے کہ یہ بول اس کے لیے بھاری ثابت ہو سکتے ہیں، اور شاید وہ وقت بھی ممانی جان کے لیے بھاری ہی تھا۔ انہوں نے اپنی سب سے بڑی بیٹی کی امریکہ میں شادی کر رکھی تھی۔ اگلے ہی دن انہیں یہ خبر ملی کہ ان کا داماد شراب پی کر گھر واپس آتا ہے اور ان کی بیٹی پر ظلم کرتا ہے۔ اس نے ان کی بیٹی کو ڈرا دھمکا کر رکھا ہوا تھا، یہاں تک کہ نہ تو وہ پولیس کے پاس جا پا رہی تھی اور نہ ہی کسی سے رابطہ کر پا رہی تھی۔ یہ خبر سنتے ہی پوری حویلی میں سوگ کی لہر دوڑ گئی۔ مجھے نہ جانے کیوں یہ سب سن کر بہت ہی خوشی محسوس ہوئی تھی۔ تھوڑے ہی عرصے کے بعد ان کی بیٹی بھی طلاق لے کر گھر واپس آ گئی۔ اس کے بعد ممانی کافی حد تک خاموش ہو گئی تھی۔ اب وہ مجھے پہلے کی طرح تانے نہیں دیتی تھی۔ میں بھی زندگی کے پرسکون ہو جانے پر شکر ادا کر رہی تھی۔
और फिर मलिक दावर की शादी का भी वक्त आ गया। मुझे मेहंदी लगवाने के लिए वहां पर तलब कर लिया गया। मुझे पता चला था कि उसकी मंगेतर उसकी अपनी कजन है। उसने एक लंबी जिंदगी मुझसे बाहर गुजारी थी और अब शादी करने के लिए वो पाकिस्तान आई थी और उनके ही घर में ठहरी हुई थी। रात के वक्त मैंने उसे मेहंदी लगाना चाही तो उसने इनकार कर दिया और मुझे कहने लगी कि तुम सुबह के वक्त मुझे मेहंदी लगाना। मैं भी खामोश हो गई और बाकी सब लड़कियों को मेहंदी लगाने में मसरूफ हो गई। दिन के वक्त जब मैं उसके पास गई तो उसने अनोखी बात की। वो मेरी मिन्नतें करने लगी, मेरे सामने हाथ जोड़ते हुए कहने लगी कि खुदा के लिए मेरी जगह पर दुल्हन बन जाओ। इसके साथ साथ उसने मुझे एक अच्छी खासी रकम भी दी। मुझे उस वक्त पैसों की जरूरत भी थी क्योंकि मेरी एक दोस्त की वालदा को कैंसर था और उनके इलाज के लिए फौरी रकम तलब थी। मुझे पता था कि मैं उन लोगों के साथ बहुत बड़ी ज्यादती कर रही हूँ, लेकिन मैं अपनी दोस्त की वालदा को भी यूं मरते हुए नहीं देख सकती थी। लिहाजा मैंने उसकी बात मानने का फैसला कर लिया। मुझे पता था कि ये शादी किसी भी सूरत नहीं होगी और अगर मुझे बातें सुनने को मिली तो वो सुन लूंगी। लेकिन वहां पर जाकर ना सिर्फ दावर ने मुझसे शादी करने की हामी भर ली, बल्कि इसके बाद सबको साफ अल्फाज में कह दिया कि आज के बाद ये मेरी बीवी है और मेरी बीवी की हैसियत से ही ये इस हवेली में रहेगी और इसे वही हक हासिल होना चाहिए जो कि मेरी बीवी को हासिल होना था। उसने बात को इस तरह से घुमा फिराकर अपनी माँ के सामने पेश किया कि जो उसकी पहली बीवी थी वो उसे छोड़कर चली गई थी और उसकी इज्जत को खाक में मिला दिया था। मैंने उसकी इज्जत को बचाने के लिए दुल्हन बनने का फैसला किया और उससे शादी कर ली। सब घर वाले मेरे मशकूर थे। उनमें से कुछ मेहमान ऐसे थे जो हैरान भी थे और नाराज भी थे कि दुल्हन कोई और बताई गई थी और शादी किसी और औरत के साथ हो गई। लेकिन बाद में इस बात को भी कवर कर लिया गया। मैं अरूसी जोड़े में मलबूस उसका इंतजार कर रही थी जब वो कमरे के अंदर दाखिल हुआ। वो मेरे करीब आकर बैठा और मुझे कहने लगा, जब मैंने तुम्हें देखा था तो उसी वक्त ही मैंने अपने रब से शिद्दत से ये दुआ की थी कि या अल्लाह इस लड़की को मेरे नसीब में लिख दे। मैं इस पाकीज़ा हुस्न को नहीं खोना चाहता था। और फिर उसके बाद मैंने अपना सर सजदे में गिरा दिया था। मैं अपने रब के हुजूर गिड़गिड़ाने लगा कि या अल्लाह मैं उस वक्त तक सजदे से सर नहीं उठाऊंगा जब तक कि आप मुझे ये तसल्ली न दे दें कि ये लड़की मेरे नसीब में लिख दी गई है। मुझे यकीन था कि मेरा रब मेरी ये दुआ जरूर पूरी करेगा। और फिर जब मेरा दिल मुतमईन हुआ तो मैं उठ बैठा। और फिर उस दिन मुझे ये भी यकीन हो गया था कि कुछ भी हो जाए तुम मुझे जरूर मिलोगी। यहाँ तक कि मेरी शादी का वक्त भी आ गया, मगर उस वक्त भी मेरे दिल में उम्मीद थी कि तुम ही मेरी दुल्हन बनोगी। और अब देखो कि मेरा यकीन नहीं टूटा और तुम मुझे हासिल हो गई। मैं हैरत से मुंह खोले उस शख्स की तरफ देख रही थी जिसने पहली ही नजर में मुझसे मोहब्बत की थी और इस कदर सच्ची मोहब्बत की थी कि मुझे अपने रब से मांग बैठा था। मैं अपने आप को दुनिया की खुशकिस्मत तरीन लड़की समझ रही थी। मेरे अंदर जितनी भी कमियां थी मुझे लग रहा था कि वो सारी पूरी हो गई हैं। एहसास कमतरी भी खत्म हो गया था। उसने अपना हाथ मेरी तरफ बढ़ाया जिसे मैंने आसूदगी से मुस्कुराते हुए थाम लिया।